इन दिनों अगर क्योंकि टेम्परेचर अब ठीक होने लगा है, अगर इन दिनों किसी जगह ऐसी गली हो तो मुझे वो कांटेक्ट कर सकते हैं, मेरे बीजेपी ऑफिस आ सकते हैं, जवाहर नगर में मेरा ऑफिस है, नंबर ये मेन मस्जिद तक हम टच करेंगे, ये मैं वादा आपसे करता हूँ, क्योंकि यहाँ राहत लोगों को मिलेगी। ये शॉर्टकट रास्ता है, यहाँ से लोग चलते हैं। ये देखिए हाल क्या है, यहाँ के एमएलए को ये देखना चाहिए, ये उसकी जिम्मेदारी है। एमएलए तो टस से मस नहीं हो रहे हैं, वो खाली रिबन काट रहे हैं, वो जा रहे हैं डिस्पेंसरियों में रिबन काटने के, जो 40 साल पहले डिस्पेंसरी बनी है उसमें रिबन लगाते हैं उनको काटते हैं। और जिन्हें मुझे समझ नहीं आ रहा है, जो मेन इशू है, इन लोगों ने उसको वोट डाला है, इन लोगों ने उसको चुना है, कुर्सी पर बिठाया है, इन चीजों पर उसको यहाँ आना चाहिए, ये देखना चाहिए। ये सबसे बड़ा यहाँ पर इशू है, यहाँ बीमार भी पड़ सकते हैं, आपके बच्चे बीमार पड़ सकते हैं, बहुत हमको मुश्किल हुआ। यहाँ ये देखिए, ये हमारी माता श्री यहाँ पर है, आप देखिए ये बोल रही है हमें अब मेहरबानी करके ये कचरा ही यहाँ से उठाइए, और इंशाल्लाह ये पूरी गली में आपको करके दे दूंगा। मैं आपसे वादा करता हूँ, मैं छोटे छोटे मसले, छोटे छोटे इशू मैं आवाम से भी अपील करना चाहता हूँ, अगर किसी जगह ऐसी प्रॉब्लम हो मुझे कांटेक्ट कर। प्लान पता प्लान अलबत्ता मेजरमेंट प्लान थोका न थोका ये हमने पता। चलो ये गली दिम गली में आपको गली के सारी गली सारी डिपार्टमेंट नफर मेजरमेंट करो हर चीज काम नदार। कोई बात नहीं, ये मैं मसला आपको हल करके दे दूंगा, ये गली में आपको करके दे दूंगा, इन्हीं दिनों दे दूंगा। आगे भी सर एक गलियां आप दिखाएंगे सर आपको। चलिए जब छानपुरा में कंप्लीट मैग्डम हो जाएगा तो मैग्डम तराना ये लकट मकट नहीं, मैग्डम डालेंगे, कोई मसला अच्छा मैग्डम इसमें मैग्डम हम डालेंगे। हाँ ये अशोक जी, हाँ जनाब, इस गली का ये क्या गली पड़ती है, महबूब कॉलोनी मेन से गली से इनका हाउस नंबर लिख कर रखिए आप। ये 5-8 गलियां आपकी मैं इंशाल्लाह करके भेज कीजिए। ये गली है यहाँ से, तो इसमें भी मैडम ऐसी गली हो तो मुझे वो कांटेक्ट कर सकते हैं, मेरे बीजेपी वाइस प्रेसिडेंट बीजेपी मिस्टर हिलाल साहब शामत योर सो अस करे रिक्वेस्ट योर इमीडिएटली पन सारी काम त्रे दफ्तर पे त्रा इमीडिएटली विदाउट डिलेइंग एनी टाइम एंड ऑल दैट यमो कर विजिटर्स एक्चुअली प्रॉब्लम थ आमत जमा गुम हून जमा गई बेसिकली असल गम कह प्रॉब्लम वी एप्रिशिएट द एक्शन एंड ऑल दैट म्यूनिसिपैलिटी आल्सो बट वट अवर रिक्वेस्ट इज दैट कर ब्रो एक्सटेंड यपर ताकि हून गोत मूद हून बाई डिफॉल्ट मूद सह पाने हून दमान क्या पता म्यूनिसिपैलिटी अख्तर साहब रिक्वेस्ट कर म्यूनिसिपैलिटी वाले तम आए पत् जनाबी तमो तुल हून मुश्क वाया वोथमत बे हून कर बच्चे बच्चे तो मज पेवान पत्थर तम साइकिल चलान बे ोट प्रॉब्लम वी वर हैविंग much of abundant of problem that the storage of this dust particles here has created abundant of problem to the local people here. We requested the BJP vice president here. We immediately rushed to this area without delaying the time. On our request, he is here this time. Mr. Hilal Saab is there, vice president. We are very much thankful to him that he presently just listening our grievances, wheels and woes, and he has addressed the problem on spot. And we are very much thankful all the family members as well as the Mohalla committee members and the president Mr. Afaq Saab, Akhtar Saab is here, vice president also, and Masjid committee members are also here. We have just appreciated the welcome, this coming of this our vice president BJP Mr. Hilal Saab. So उसी समय हमारे हिलाल साहब ने क्या उन्होंने एक्शन साहब को फोन किया तो उन्होंने एश्योर किया कि हम आगे बढ़ाएंगे, इसको साफ भी कराएंगे और आगे भी बढ़ाएंगे इस बात को ऑन प्रायोरिटी बेसिस, ताकि हमें ये जो हमारी जो ग्रीवेंसेस हैं, प्रॉब्लम है, व्हील्स एंड वोज है, तो वो रिड्रेस हो जाए। तो वी आर अगेन वेरी मच थैंकफुल टू आवर वाइस प्रेसिडेंट बीजेपी मिस्टर हिलाल अहमद साहब। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम, मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ आप यहाँ आए, आपने टाइम निकाला। यहाँ मुद्दा था, कुछ गलियाँ यहाँ पर रही थी जिनमें मैग्डम नहीं पड़ा था, और यहाँ पर सबसे बड़ा एक इशू था, यहाँ एक छोटी सी एक गली थी जो यहाँ टच मस्जिद शरीफ के साथ होती थी, वहाँ पर कुत्ते 4-5
وہ ویڈیو تو کوریج ویسے آپ نے کی تھی، ان کی ڈیتھ وہاں پر ہوئی تھی، وہ مر گئے تھے کتے وہاں پر، وہ میونسپلٹی والے نہیں آ رہے تھے وہاں پر اٹھانے کے لیے، وہاں کے لوگ بڑے پریشان تھے بیچارے. انہوں نے مجھے صبح آج کانٹیکٹ کیا، میں یہاں پر آیا اور میں نے دیکھا آن سپاٹ، میں نے وہ مسئلہ اسی وقت حل کیا. میں نے اسی وقت وارڈ افسر کو بھی بلایا اور وہاں پر صفائی بھی کرائی، سارا کچھ کرایا. اور وہاں پر کچھ آدھا ہی کام ہوا تھا، کانٹریکٹر نے آدھا ہی کام کیا تھا. میں آپ کے چینل کے تھرو کہنا چاہتا ہوں، جتنا بھی یہاں پر کام چل رہا ہے چھانپورہ کانسٹیچوئنسی میں کانٹریکٹروں کو یہ بتانا چاہتا ہوں، جس نے آدھا کام کیا ہے اس کی جو بل ہے میں اس کی بل سٹاپ کراؤں گا، میں اس کے خلاف کمپلین ڈالوں گا. جب تک وہ اپنا کام پورا نہ کرے تب تک ان کی بلیں نہیں نکلنی چاہیے. میں میونسپلٹی کمشنر سے بھی اپیل کرنا چاہتا ہوں، وہ خود آئے، سائٹ پر آئے، وہ دیکھے وہ کام ہوئے ہیں کہ نہیں ہوئے، کیونکہ لوگوں کے جذبات جو ہے ان کے ساتھ کھلواڑ ہو رہا ہے. کیونکہ کنسرن ایم ایل اے پہنچتے نہیں ہے یہاں پر، اس کو دیکھنا چاہیے، یہ ذمہ داری کنسرن ایم ایل اے کی ہے، مگر وہ آتے نہیں ہے. مگر جہاں بھی یہ ایسی کوتاہی ہو اس کو بھی آنا چاہیے، اس کا ایریا ہے، ان لوگوں نے اس کو چنا ہے، ووٹ ڈالا ہے، جتایا ہے، اس کا فرض بنتا ہے، مجھ سے زیادہ اس کا فرض بنتا ہے. ہم اپوزیشن میں ہیں، ہم اپوزیشن کا رول ادا کرتے ہیں. جہاں پر مجھے لگے گا ایسی کوتاہی ہو میں وہاں پر جاؤں گا، میں اس ٹھیکیدار کو جناب علی پورا اس سے کام کر کے لے لوں گا. اور چھانپورہ کے لوگوں سے میں یہ کرتا ہوں، میں ریکویسٹ کرتا ہوں، جہاں پر بھی ایسا ایشو ہے وہ مجھے کانٹیکٹ کرے. میں آزاد بستی میں رہتا ہوں، جب بھی وہ چاہے میرے گھر آ سکتے، ٹاور لائن میں رہ سکتا ہوں. میرا نمبر ہے 9419000127 اور میں کینڈیڈیٹ بھی رہا ہوں، میں نے یہاں الیکشن بھی کانٹیسٹ کیا ہے اور مجھے پیار بھی یہاں کے لوگوں نے بہت دیا ہے. میں بہت شکر گزار ہوں، جنہوں نے مجھے ووٹ ڈالے ہیں ان کا بھی میں شکر گزار ہوں، جنہوں نے نہیں بھی ڈالے ہیں میں ان کا بھی شکر گزار ہوں. اور یہاں پر میگڈم کا کام اس وقت چل رہا ہے، 15 تاریخ تک، یہ 20 تاریخ تک یہ میگڈم کا جو کام یہاں پر چل رہا ہے، کیونکہ ٹیمپریچر ڈاؤن ہو رہا ہے. اب میگڈم کی وجہ کام ہو رہا ہے. اگر کسی جگہ 20 تاریخ تک ایسی کوئی پرابلم ہو وہ مجھے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، میں آن سپاٹ اس وقت وہاں پر پہنچوں گا، پورا کام وہاں پر کراؤں گا. کیونکہ پھر 7 سال کے بعد یہ میگڈم ہے، پھر دوبارہ نہیں یہ میگڈم ڈالا جائے گا. اس لیے میں لوگوں سے، چھانپورہ کے لوگوں سے اپیل کرنا چاہتا ہوں، وہ میرے پاس آئے. کسی جگہ بھی ایسی پرابلم ہو میں ان کے لیے حاضر ہوں. جب بھی وہ مجھے کال کرنا چاہتے ہیں میں ان کے لیے حاضر ہوں. جہاں بھی وہ مجھے بولیں گے پہنچنے کے لیے میں انشاءاللہ وہاں پہنچوں گا. بھارتیہ جنتا پارٹی کا ہاتھ عوام کے ساتھ. بی جے پی جو بولتے ہیں وہ کر کے دکھاتی ہے. ہم کھوکھلے وعدے نہیں کرتے ہیں، آج یہ کریں گے کل وہ کریں گے. کھوکھلے وعدے جناب علی نیشنل کانفرنس کا کام ہے. بی جے پی گراس روٹ لیول پر کام کر رہی ہے اور ہر جگہ پہنچ رہی ہے اور ہر جگہ لوگوں کے مسئلے حل ہو رہے ہیں. لوگ پریشان ہو گئے، لوگ فیڈ اپ ہو چکے ہیں، کیونکہ لوگوں نے نیشنل کانفرنس کو چنا. اقتدار یہ فل میجارٹی میں ان کی سرکار اس وقت ہے، مگر وہ کوئی کام نہیں کرنا چاہتے ہیں، لوگوں کے یہ مسئلے نہیں دیکھنا چاہتے. وہ اپنے پروٹوکول کے ساتھ انجوائے کر رہے ہیں، مست ہے، کسی کانسٹیچوئنسی میں جاتے نہیں ہیں. اب ہم جاتے ہیں کیونکہ ہمارا رول جو اپوزیشن کا ہے، ہمیں پہنچنا ہے، ہمیں لوگوں کی گریوینسز سننی ہے. اور میں یہ اپیل کرتا ہوں یہاں کے لوگوں کو، جہاں پر بھی کوئی گریوینس ہو وہ مجھے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، کیونکہ میں چھانپورہ کا رہنے والا ہوں. مجھے حق ہے پہلے مجھے اپنے ہمسایہ کو دیکھنا ہے اور ان کو بھی حق ہے پہلے اپنے ہمسایہ کو دیکھنا ہے. یہ قرآن ہے، حدیث ہے. اسی لیے میں چھانپورہ کے لوگوں سے پھر سے ریکویسٹ کر رہا ہوں، جہاں پر بھی ایسی پرابلم ہو وہ مجھے کال کر سکتے ہیں.